अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन इकराम, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल पे। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी का वीडियो स्कैंडल पार्ट 3 है। छांगा मांगा का राज। पंजाबी लोक दास्तानों के मुताबिक छांगा और मांगा दो भाई थे। दोनों चोर थे और हुकाम से बचने के लिए घने जंगल में छुप जाते थे, जो अब पंजाब में छांगा मांगा के नाम से जाना जाता है। यही नाम ये यूनिवर्सिटी के तवानाई के शोबे के सामने 9 तमीर शुदा दरख्तों, पौधों और मोटी झाड़ियों के एक छोटे से टुकड़े को भी ये नाम दिया गया है। कैंपस के इसी तरह के दीगर सबज इलाकों को भी छांगा मांगा कहा जाता है। नवंबर के वस्त में एक सर्द और अबरआलूद दिन 4 लड़कियां इस सरसब्ज जगह पर सीमेंट के फर्श पर गिरे हुए पत्तों को पैरों से कुचल रही थीं। ये एक पुरसकून मंजर था। इस स्कैंडल में बहुत दूर जो यहाँ हुआ था आवाम के सामने भी आया था। यहाँ नौजवान जोड़े अक्सर छांगा मांगा की प्राइवेसी में अपना वक्त साथ गुजारा करते थे। शायद इन्हें मालूम नहीं था कि इस इलाके में सिक्योरिटी कैमरे भी नस्ब किए गए हैं, दरख्तों को काट कर, जिनसे आसपास के इलाके का सही मंजरअक्स बंद हो सके। चंद निजी कैमरे भी यहाँ वीडियो स्कैंडल के मुलजमान ने मुबीना तौर पर नस्ब कर रखे थे। यूनिवर्सिटी के ज़राए के मुताबिक इस जगह और कैंपस में जोड़ों को खुफिया तौर पर अक्स बंद करने के लिए कुल 37 वीडियो कैमरे थे। इनका दावा है कि नौजवान खवातीन को यूओबी इंतजामिया के बाद ओहदेदारों ने तलब किया और मर्द हम जमात के साथ इनकी काबिल एतराज़ सरगर्मियों की वीडियोस दिखाई गई और इन वीडियोस को अवामी ना बनाने या इनको इनके अहल खाना को ना भेजने के बदले इनसे पैसे या जिनसी मुफादात के लिए ब्लैकमेल किया गया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट की हदायत पर FII ने 200 यूनिवर्सिटी अहदेदारों से पूछगिछ की। कानून नाफज करने वाले अदारे ने मीडिया को बताया कि इन्होंने ये 12 वीडियोस का सुराग लगाया। FIA के कुछ ज़राए ने यह तादाद 19 बताई जो तालबात को ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल होती थी। एक फैकल्टी मेंबर ने डॉन को बताया कि FIA की इंक्वायरी के आगाज के बाद एक सुबह इसने मुबीना मुजरमों को एक तालिब इल्म से इसका स्टूडेंट कार्ड लेते हुए देखा। यह शख्स इसे एक वीडियो पर ब्लैकमेल कर रहा था, जिसमें इसके बॉयफ्रेंड के साथ बस पॉइंट के करीब दिखाया गया था। ताहम एक टीचर की मुदाखलत ने इस आदमी को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। पाकिस्तान स्टडीज के MPhil के तालिब इल्मों ने एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक के सामने वाले बाग में, जहां बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी सर्वेलेंस रूम वाक़या है, ग्रुप स्टडी सेशन किया करते थे। इनमें से एक ने बताया कि एक दिन जब हम वहां थे, एक लड़की इंतजामिया के ब्लॉक से बाहर आई। वो रो रही थी और कुछ देर रोती रही। हमने इसे पूछने की हिम्मत नहीं की कि क्या हुआ। FIA हुकाम के तरह जिन्होंने मीडिया पर इस मामले को गैर जरूरी बढ़ाने चढ़ाने का इल्जाम लगाया था, डॉक्टर जुवैद इकबाल से चार्ज लेने वाले साबिक कायम वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अनवर पैनिजाई भी इस कवरी से नाखुश थे और इन्हें फरवरी में डॉन से बात करते हुए अपनी राय को वाज़ेह किया था। मीडिया के गैर जुम्मेदाराना तर्ज अमल पर 5 मिनट के लेक्चर के बाद इन्होंने जोर देकर कहा कि इंस्टीट्यूट मुलव्वस अफराद में से किसी को भी नहीं बख्शेगा। इनका कहना था इंतजामिया के 4 ओहदेदारों नईम, याहिया, सैफ और शरीफ को पहले ही मुअत्तल कर दिया गया है। इन्हें शोकाज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तमाम SOPs के तहत हम साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर जुवैद इकबाल को शोकाज नोटिस जारी नहीं कर सकते, सिर्फ बलूचिस्तान के गवर्नर ही ऐसा कर सकते हैं। अनवर पैनिजाई ने मजीद कहा कि कैंपस में जिनसी तौर पर हरासा करने के इल्जामात की तफ्तीश के लिए तश्कील दी गई UOB कमेटी भी अदालत के हुक्म के मुताबिक इस मामले की तहकीकात कर रही है। मुझे तवक्का है कि तहकीकात अप्रैल के आखिर तक मुकम्मल हो जाएंगी। जहां तक मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की बात है, इस पर FIA और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने तजवीज़ और फैसला करना है।
اسی دن کے آخر میں ڈان کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو میں سابق وائس چانسلر پروفیسر جوید اقبال نے تصدیق کرنے کے علاوہ کہ انہیں کوئی شوکاز نوٹس موصول نہیں ہوا تھا اعتراف بھی نہیں کیا اور کہا کہ کوئی بھی سوال ہو وہ یونیورسٹی انتظامیہ کو بھیج دیں۔ اسنا یونیورسٹی کے نئے رجسٹرار کا موقف ہے کہ عدالت کے احکامات کے مطابق 26 غیر ضروری کیمرہ ہٹا دیے گئے ہیں، جہاں باقی کیمرے موجود ہیں طلباء کو ان کی موجودگی سے آگاہ کرنے کے لیے نوٹسز لگائے گئے ہیں۔ قصور والوں کے خلاف کارروائی قطع نظر ویڈیو اسکینڈل سے ملک میں لڑکیوں کی تعلیم کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے۔ حقوق نسواں کی رضاکار قمر النساء کے مطابق یہ بلوچستان کے تناظر میں ایک خاص طور پر بدقسمت واقعہ ہے، جہاں لڑکیوں کی تعلیم کے اعداد و شمار پہلے ہی کم ہے۔ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ طلباء یونیورسٹی چھوڑ رہی ہیں یا ان کے والدین انہیں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے سے روک دیا ہے۔ سوشل ورک ڈپارٹمنٹ میں پڑھنے والے 2 رشتہ داروں کو ان کے اہل خانہ نے مجبور کیا کہ وہ اپنی تعلیم چھوڑ دیں۔ ان سے ملاقات کی کوشش ناکام ہو گئی کیونکہ وہ میڈیا سے بات کرنے سے گریزاں ہیں۔ اس اسکینڈل کی خبر ملنے پر ضلع نوشکی کے ایک اور طالب علم کے والدین نے اسے UOB میں تعلیم جاری رکھنے سے منع کر دیا۔ تاہم سابق قائم مقام وائس چانسلر انور پینیزائی نے اس سے زیادہ پر امید ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی بلوچستان میں کسی لڑکی پر تیزاب پھینک دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسری لڑکیاں دوبارہ اس جگہ نہیں جائیں گی۔ لوگ اس بازار میں جانے سے باز نہیں آتے جہاں ایک بار بم دھماکہ ہوا تھا۔ اس طرح یونیورسٹی کا معاملہ لڑکیوں کو UOB میں داخلہ لینے سے نہیں روکے گا۔ ہم نے اس معاملے سے نپٹنے کے لیے پوری کوشش کی ہے۔ بلوچستان میں آبادی بکھری ہوئی ہے اور بعض جگہوں پر ایک گاؤں کے 15 میل کے دائرے میں لڑکیوں کا ایک بھی اسکول نہیں ہوتا، جبکہ لڑکیوں کے لیے اعلیٰ تعلیمی ادارے اس سے بھی زیادہ کم ہیں۔ پورے صوبے میں صرف ایک ہی خواتین کی یونیورسٹی ہے، کوئٹہ کی سردار بہادر خان ویمنز یونیورسٹی، یہاں لڑکوں کے باعث لڑکیوں کو ہاسٹل میں رہنے کی اجازت حاصل کرنا پڑتی ہے۔ مشکل ہے، ایسا کرنے سے پہلے اکثر خاندانی مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فیکلٹی ممبر پروفیسر ڈاکٹر زینت ثنا بلوچ نے خود یونیورسٹی آف بلوچستان میں تعلیم حاصل کی ہے اور اس کے جینڈر ڈیولپمنٹ اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹ کے چیئرپرسن کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دی ہیں۔ چند سال قبل انہوں نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں ایک شخص پر مشتمل انسداد ہراساں سیل قائم کیا تھا۔ لڑکیاں وہاں شکایت درج کر سکتی تھیں اور وہ کہتی ہیں کہ نجی حیثیت سے وہ شکایات سے نبٹنے کے لیے پوری کوشش کریں گی۔ کسی بھی مبینہ ہراساں کرنے والے کے خلاف کبھی بھی تادیبی کارروائی نہیں کی گئی۔ ان کے مطابق بلوچ لڑکیاں سادہ ہوتی ہیں جن میں سے بہت ہی صوبے کے اندر اندرونی حصے سے آتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ان لڑکیوں کو اپنے بلوچ بھائیوں کی جانب سے ہراساں کیا جاتا ہے جو ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہراساں مخالف قانون کے تحت جنسی طور پر ہراساں ہونے کی شکایات کو دیکھنے کے لیے ہر ورک پلیس کام کے مقام یا تعلیمی ادارے میں کم از کم ایک خاتون سمیت 3 رکنی کمیٹی تشکیل دی جانی چاہیے۔ UOB نے اس اسکینڈل کے سامنے آنے کے بعد گزشتہ 16 اکتوبر کو ایک کمیٹی تشکیل دی تھی۔ اس میں 2 خواتین سمیت 5 ممبران شامل ہیں۔ ان کی چیئرپرسن شوبیہ رمضان نے ڈان کو بتایا کہ انہیں 2 شکایات موصول ہوئی ہیں جن میں طلباء کے مرد ساتھیوں پر سوشل میڈیا پر ان کی تصاویر شیئر کرنے کا الزام لگایا گیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ مقدمات FIA کے سائبر کرائم یونٹ کو بھیج دیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے علاوہ جنسی طور پر ہراساں کرنے کی کوئی اور کیس اب تک درج نہیں کیا گیا۔ اس کے باوجود اس کے بعد کئی واقعات سامنے آئے ہیں۔ چیئرپرسن کا کہنا ہے کہ یہ قبائلی معاشرہ ہے، لہذا خواتین سمجھتی ہیں کہ اس طرح کے واقعات کی اطلاع دینے سے ان کی بے عزتی ہو جائے گی۔ حالانکہ یہ نظام خفیہ ہے اور متاثرین ای میل کے ذریعے بھی ہم تک پہنچ سکتے ہیں، جس کا پتہ ہماری ویب سائٹ پر موجود ہے۔ اگر کوئی کیس ہمارے پاس آتا ہے تو ہم ابتدائی تفتیش کریں گے اور متنازع شواہد کی صورت میں اپنی باتیں بلوچستان ہائی کورٹ اور محتسب کو بھیجیں گے۔ تاہم اب تک ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اس سے قبل 16 دسمبر 2016 کو UOB میں ہراساں مخالف ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، تاہم بعض
ازاں اسے نامعلوم وجوہات کی بنا پر تحلیل کر دیا گیا۔ اس کمیٹی میں کوئی شکایت درج نہیں کی گئی۔